बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, बेसिकली ये वाकया नहीं है, एक शख्स की आप बीती है। एक ऐसा शख्स जो कि फैसलाबाद का, पाकिस्तान का फैसलाबाद का रिहायशी है, उसके साथ ये वाकया रूनुमा हुआ। वो आज से 6-7 साल पहले बरतानिया जाता है, बरतानिया में जाके दिन रात मेहनत करता है, लेकिन पिछले साल 2025 में इसको बरतानिया से पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया जाता है। किस वजह से डिपोर्ट किया गया ये मैं आपको वीडियो में आगे चल के बयान करूंगा, लेकिन जैसे ही ये अपने वतन वापस आता है, फैसलाबाद में अपने घर जाता है, तब इसको अंदाजा होता है कि भाई जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा तो इसको घर आके मिला है। और ये वाकया हर उस शख्स को सुनना चाहिए, ये वीडियो हर उस शख्स को देखनी चाहिए जो कि पाकिस्तान से बाहर रिस्क हलाल कमा रहा है। नो मैटर बाय व्हाट, आप दुबई में रहते हैं, सऊदी अरब में रहते हैं, इंग्लैंड में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, कनाडा में रहते हैं, अमेरिका में रहते हैं, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। आपको ये वाकया अपने आसपास होता हुआ जरूर नजर आएगा। और ये शख्स ने खुद ये वाकया बयान किया, और ये क्या कह के बयान किया कि भाई, ताकि बाकी जो लोग बड़ी मेहनत, क्योंकि ये भी बड़ा मेहनती था, इसने भी बड़े पैसे कमाए भाई, ठीक ठाक पैसे कमाए, लेकिन जो गैर कानूनी तरीके से बरतानिया के अंदर रह रहा होता है ना, इसने कोशिश बहुत की कि इसके पेपर बन जाए, शादी करने की भी कोशिश की, किसी तरीके से अपने आप को लीगल करने की भी कोशिश की, लेकिन नहीं इसकी किस्मत में लिखा था और इसको साल 2025 में डिपोर्ट कर दिया गया। लेकिन मेहनती इंसान था, पैसे बड़े कमाए, ठीक ठाक पैसे कमाए, लेकिन इसके साथ हुआ क्या, जरा गौर से सुनिएगा। अच्छा जनाब, ये शख्स बताते हैं कि ये फैसलाबाद के रिहायशी हैं और आज से 6-7 साल पहले ये सऊदी अरब गए थे। सऊदी अरब में ये वीज़ा लेके गए, उन्होंने गालिबन शायद वहाँ पे उम्रा किया, और उसके बाद ये गैर कानूनी तरीके से, जैसे अक्सर लोग करते हैं, कश्तियों के रास्ते, कंटेनर के रास्ते ये बरतानिया पहुंच गया। उस जमाने के अंदर इतना ज्यादा मुश्किल नहीं होता था, लोग वहां पर जाके रहते थे और बिना पेपर के भी अपनी जिंदगी गुजार रहे होते, तो उनको पेपर की जरूरत पड़ती ही नहीं थी। अगर किसी को जरूरत पड़ती थी तो भाई वो या तो सियासी पना की दरख्वास्त दाखिल कर देता था, या फिर वो किसी गोरी से शादी कर लिया करता था, ब्रिटिश लड़की से शादी कर लिया करता था। इन्होंने दोनों काम शायद गालिबन करने की कोशिश की, लेकिन इनसे ये काम हो नहीं सके। क्यों नहीं हो सके, ये इनकी अपनी वजूहात थी, लेकिन मेहनती इंसान थे भाई, बड़ा पैसा कमाया, ठीक ठाक काम किया, लेकिन लीगल तरीके से नहीं कर सके। और आपको पता है कि जो बरतानिया के अंदर गैर कानूनी तरीके से मकीम होते हैं, वो जितनी कमाते हैं ना, वो ज्यादातर कैश इन हैंड होती हैं, दूसरे तरीके से होती हैं, वो अपने पास रख नहीं पाते, बैंक में रख नहीं पाते। तो ये क्या करते थे कि अपनी जितनी भी कमाई होती थी, ये पाकिस्तान, और ये 5 बहन भाइयों के में से एक थे, माँ बाप भी इनके हयात हैं, 3 भाई हैं जिनमें से एक ये भी हैं, यानी इनके 2 भाई हैं और 2 बहनें, कुल 5 बहन भाई हैं। ये सारे के सारे पैसे पाकिस्तान भेज दिया करते थे। और मैं बड़ी अमाउंट की बात कर रहा हूँ, 1 यूरो आप कितने का है, आप उसको अंदाज़ा लगा दीजिए कि कितना, सॉरी 1 पाउंड कितने का है, ये आपको अंदाज़ा लगा दीजिए कि कितना पाकिस्तानी रुपीस बनते हैं। अब ये कहते हैं कि यार मैं 6-6, 7-7, 8-8 लाख रुपए महीने के पाकिस्तान भेज दिया करता था। मेहनती बहुत था यार, 16-16, 17-17 घंटे ये काम करता था, और जिस तरीके से करता था, इसको पता होगा, ना शादी है, ना बीवी है, ना बच्चे हैं, कोई ऐसा मसला ही नहीं था। अच्छा, होता क्या है कि जब ये लीगल नहीं हो पाते, 2025 के अंदर कवानीन तब्दील होते हैं, पकड़ धकड़ शुरू होती है, और उन पकड़ धकड़ के अंदर कुछ पाकिस्तानी भी शामिल होते हैं। मैंने अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर आपको बताया था कि जनाब इतने पाकिस्तानी पकड़े गए, इनको डिपोर्ट कर दिया गया। अक्सर लोग समझते थे भाई डिपोर्टेशन नहीं होती, और हकीकत पर मबनी है। बरतानिया में 2025 से पहले शाज़ो नादिर भी किसी को डिपोर्ट किया जाता था, वरना डिपोर्टेशन तक मामला जाता नहीं था। लेकिन भाई इन्होंने साल 2025 में लोगों को पकड़ के डिपोर्ट करना शुरू किया, जिसमें ये हजरत भी शामिल थे। अब ये जब पाकिस्तान पहुंचे, फैसलाबाद गए, जो डिपोर्ट हो चुका है, पाकिस्तान के अंदर भी 2025 के अंदर एक नया कानून आ चुका था। अगर आप जिस भी मुल्क से डिपोर्ट होकर आएंगे, तो आप समझ लीजिए अगले 5 साल तक गालिबन आपका पासपोर्ट भी नहीं बनेगा और आप किसी मुल्क ट्रेवल भी नहीं कर सकेंगे। ये अब पाकिस्तान के अंदर भी कानून आ चुका है। अब ये भी इस कानून की जद में आ गए। खैर, ये घर में जाके अपने घर वालों से मिलते हैं, कहते हैं कि यार मैं यहीं पे अब ना कोई कारोबार शुरू करना चाहता हूं, मैं यहीं पे, क्योंकि मैंने इतना अरसे कमा लिया वहां पे, देख लिया करके, और मेरा रास्ता भी नहीं है वापस जाने का। इनके घर वालों ने इनको इसरार किया, भाई तुम एक काम करो, तुम किसी और मुल्क चले जाओ, भाई इटली चले जाओ, वीजा लेने की तो आपको जरूरत ही नहीं है। मतलब इन कुछ लोगों की मेंटालिटी होती है कि भाई आप अगर गैर कानूनी तरीके से जा रहे हो तो फिर किसी भी मुल्क चले जाओ, वहां पर जाके काम करना शुरू कर दो। हालांकि इंतहाई ये गलत किस्म की एक सोच है। ये इसी गलत सोच की वजह से वहां पर जो बैठे हुए ब्रोकर्स हैं ना, जो एजेंट्स हैं, वो ठीक ठाक लोगों की जो है ना जमीनें खा गए, पैसे खा गए, सारी जिंदगी की जायदादें उनकी खा गए। लेकिन खैर, ये कहते हैं कि भाई घर वाले कि आप यहाँ पे नहीं काम करें, आप बाहर ही चले जाएं, अब आप इस माहौल में कैसे एडजस्ट होंगे। ये कहता है नहीं यार,
بس میں تھک گیا ہوں, میں یہاں پر شادی کروں گا, میں اپنی زندگی کا آغاز کروں گا, میں نے آپ کو 6-7 لاکھ روپے ہر مہینہ بھیجا ہے, تو اب میں ان پیسوں سے کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لوں گا. اس کے بھائیوں نے سمجھایا کہ بھائی یہاں پر کاروبار جن کا پہلے سے ہے ان کا نہیں چل رہا, آپ کا کیا چلے گا. لیکن بضد ہوتے ہیں کہ بھائی میں نے یہیں پر کام کرنا ہے. کہتے ہیں ٹھیک ہے, سرمایہ کہاں سے لاؤ گے؟ تو کہتا ہے بھائی سرمایہ تو آپ دیں گے مجھے, میں اتنے عرصے تک کما رہا تھا, کما کے میں یہاں پر بھیجتا رہا, مجھے تو انہوں نے جس کپڑوں میں تھا اسی کپڑوں کے اندر بھیج دیا پاکستان ڈپورٹ ہو کے, تو میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, سب کچھ تو آپ کے پاس ہے, اور وہ میری کمائی کے پیسے ہیں. سوچئے میں نے آپ کو 5-6 سال میں کتنا پیسہ بھیجا ہے, آپ نے گھر بنایا ہے, پلاٹ لیے ہیں, تو وہ بیچیے, مجھے پیسے دیجیے, میں اپنا کاروبار شروع کروں گا. اب جب یہ معاملہ ہوتا ہے تو بھائی خون کا جو رشتہ ہوتا ہے نا, وہ بھی آنکھیں ماتھے پہ نہیں پیچھے رکھ لیتا ہے, اور اس کے ساتھ ہی بیچارے کے ساتھ ہی ہو. بھائی نے کہا کہ بھائی جتنے تم نے پیسے بھیجے تھے, تم نے بہت زیادہ پیسے بھیجے, ایسا نہیں ہے کہ کم پیسے بھیجے, لیکن یار وہ تو مہینے کا خرچ تھا نا, ہمارے مہینے کا خرچ نکل رہا تھا. اب اس نے کہا یار کون سا گھرانہ ایسا ہوتا ہے جس کے مہینے کا خرچ 4-5-6 لاکھ روپے ہوتا ہے. میں تو آپ کو اتنی بڑی بڑی اماؤنٹ بھیجتا تھا, کسی مہینے 3 لاکھ بھیج رہا ہوں, کسی مہینے 6 لاکھ بھیج رہا ہوں, کسی مہینے 9 لاکھ بھیج رہا ہوں, تو آپ لوگوں کو اتنے پیسے کی ضرورت کہاں سے آ گئی؟ تو اس نے کہا بھائی جو بھی تھے وہ خرچ ہو گئے, ماں باپ کی بیماری میں لگ گئے, ہم لوگوں نے شادیاں بھی کر لیں. اب اس نے کہا مجھے یہ بھی پتا ہے کہ آپ لوگوں نے پلاٹ لیے ہوئے ہیں, گھر لیا ہوا ہے, تو بھائی جو میرے حصے کے بنتے ہیں, بھلے آپ نے اپنے آپ کو بھی بنایا ہے, لیکن جو میرے حصے کے بنتے ہیں وہ تو مجھے دو, حالانکہ حصہ تو سارا میرا ہے, لیکن چلیں آپ اپنا بھی رکھ لیجئے, لیکن کچھ تو مجھے دیجئے. بھائیوں نے جو نا وہ ہری جھنڈی دکھا دی, اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ماں باپ بھی بیچارے خاموش بیٹھے رہے. وہ بچوں کی لڑائی میں کون پڑتا ہے یار, آپ کو بھی پتا ہے, حالانکہ ساتھ اس کا دینا چاہیے تھا, لیکن ماں باپ نے اس کا ساتھ نہیں دیا. اب وہ بے یار و مددگار 6 سال ماں باپ سے دور رہا, بہن بھائیوں سے دور رہا, اپنے دوستوں سے دور رہا, اہل و عیال سے دور رہا, رشتہ داروں سے دور رہا, ایک چھپنے چھپانے والی زندگی گزارتا رہا, محنت کرتا رہا 16-17 گھنٹے. میں آپ کو بڑی دلچسپ بات بتاؤں, جو بھی بیرون ملک رہ کے کام کر رہا ہوتا ہے نا, خیر میں تو لیگل کام کرنے والوں کی بات کرتا ہوں, کیونکہ میں کوئی بھی ایسی بات نہیں کروں گا, اور نہ ہی اس کو سپورٹ کرتا ہوں, نہ کسی کو اس طرح کا کوئی مشورہ دیتا ہوں کہ بھائی آپ اس طرح چلے جائیں, اس طرح چلے جائیں. نہیں, سب جگہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, اگر آپ صحیح طریقے سے جا رہے ہیں, جو پراپر گیٹ وے ہوتا ہے اس کے ذریعے جاتے ہیں. لیکن بات کچھ اور ہے, بات یہ ہے کہ جو بھی باہر رہتا ہے نا یار, اس کی زندگی ڈبل اذیت کا شکار ہوتی ہے. ایک تو ماں باپ سے دور ہوتا ہے, بہن بھائیوں سے دور ہوتا ہے, کچھ تو بیوی بچوں سے دور ہوتے ہیں, اور دوسرا اکیلے پن کا شکار ہوتا ہے. بیماری ہوگی تو اکیلا جونچے گا, ٹھیک ہے, کوئی بھی مسئلہ ہو جائے گا تو اکیلا جونچے گا, ہر چیز میں بیچارہ وہ اکیلا اپنی زندگی گزار رہا ہوتا ہے. مطلب اکیلا ہی بیچارہ زندگی گزار رہا ہوتا ہے, اپنے گھر والوں سے دور ہوتا ہے. صرف اس کو اس کے گھر والے نا پیسہ کمانے کی مشین سمجھ لیتے ہیں, اور وہ بھی اپنے سارے پیسے اپنے گھر والوں کو بھیج رہا ہوتا ہے. کچھ مجبوری میں بھیجتے ہیں, ٹھیک ہے, کچھ جان بوجھ کے بھیجتے ہیں کہ بھائی ایک ہوتا ہے نا انسان کے اندر جذبہ ہوتا ہے کہ میں اپنے ماں باپ کے لیے یہ کروں گا, اپنے بچوں کے لیے یہ کروں گا, اپنے بہن بھائیوں کے لیے کروں گا, کرنا بھی چاہیے. لیکن بھائی کہتے ہیں کہ سب سے پہلے اپنے آپ کو بھی دیکھنا چاہیے. آپ کو, آپ ماں باپ کے لیے تو آپ نے ہر چیز کرنی ہے, مطلب آپ ساری زندگی اپنی کمائی کا پیسہ اپنے ماں باپ کو دیتے رہیں, آپ جو ہے نا ان کے ایک بھی احسان کا بدلہ نہیں چکا سکتے, ٹھیک ہے, ان کا احسان آپ چکا ہی نہیں سکتے. مطلب ہماری بچوں کی یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتی کہ وہ ساری زندگی کی کمائی بھی اپنے ماں باپ کے پیروں میں رکھ دیں, تب بھی ان کا جو ماں باپ کا جو قرضہ ہے نا بچوں پہ, وہ نہیں اتارا جا سکتا. لیکن بھائیوں کا میٹر الگ ہوتا ہے, بہنوں کا میٹر الگ ہوتا ہے. بہنوں کی شادی کرنا, بھائیوں کی شادی کر دینا, اس کے بعد بھائی اپنے لیے بناؤ, اور اگر آپ بھیج رہے ہو نا تو اپنے نام پہ کرواؤ, اور اپنے نام پہ نہیں کروا سکتے تو کسی ایسے شخص کے نام پر کرواؤ جو امانتاً, جس کو خدا کا خوف ہو, جس کو یہ بھی اندازہ ہو کہ بھائی ہم نے جا کے اس کا حساب دینا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی کی جائیداد ہڑپ لیں, کسی کا پیسہ ہڑپ لیں, کسی کی چیزیں ہڑپ لیں اور ہم نے کوئی جواب نہیں دینا ہے. اکثر بہن بھائی نا آنکھیں ماتھے پہ رکھ لیتے ہیں, اور یہ ابھی بھی اس کو بضد تھے کہ بھائی تم کسی اور ملک چلے جاؤ, تم دوبارہ اسی طرح کا کام کر لو, وہاں جاؤ, تم یہاں پہ نہیں کر پاؤ گے, اتنا پیسہ نہیں کما پاؤ گے. یہ بات بھی حقیقت ہے کہ وہ پاکستان میں اتنا پیسہ نہیں کما پائے گا, لیکن کس وجہ سے؟ اس کے اندر لالچ تھا, ایک لالچ. اب یہ شخص اوبیسلی نہ وہاں کرا نہ یہاں کرا, ساری زندگی جو کمایا اس نے بھیجا, اس کو لگا کہ شاید میں یہاں پہ پاکستان میں میرے لیے جائیداد بنا دیں گے. بھائی جب وہ وہاں پہنچتا ہے تو شاید برطانیہ جانے سے پہلے اس کے پاس کچھ نہ کچھ ہوگا, اب تو اس کے پاس کچھ بھی نہیں, بے یار و مددگار ہے. گھر والے اب ملتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, بہن بھائی جو ہے اس کو اپنی دعوتوں میں بلاتے نہیں ہیں, کیونکہ بھائی یہ آئے گا تو پیسے مانگنا شروع ہو جائے گا, ان کو ذلیل کرنا شروع کر دے گا. رشتہ دار والے کٹتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یار جب تک کما رہا تھا تب تک تو جیب میں پیسہ تھا, اب بیچارہ بے روزگار ہے تو اب پیسہ نہیں ہے. اور پیسہ ایک ایسی چیز ہے بھائی, میں آپ کو سچ بات بتا رہا ہوں,
جو آپ سے نہیں بھی ملتا ہوگا نا وہ بھی آپ سے ملے گا، اگر اس وقت تک جب تک آپ کما رہے ہوں گے۔ یہ ریئلٹی ہے اس دنیا کی۔ میں انڈیویجولی بنیاد پہ بات نہیں کر رہا، انفرادیت پہ بات نہیں کر رہا، کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا، لیکن یار یہ حقیقت پر مبنی ہے۔ اگر آپ کی جیب میں پیسہ نہیں ہوگا تو آپ کے اپنے سگے بھائی بھی آپ کی طرف دیکھنے سے کترائیں گے۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اس پوری جو واقعہ ہے، اس شخص کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔